السلام علیکم میرا نام سنگیتا ہے میرے شوہر نے اسلام قبول کیے میں ہندو ہوں تو انہوں نے مجھے اسلام کے بارے میں سب کچھ بتایا اور مجھے قرآن کی کتاب لا کے دی اور میں نے اسے عمل کیا کہ اللہ ایک ہے اور مورتی پوجا غلط ہے تو میں نے اسلام قبول کی اور مجھے آج اسلام کرنا ہے ماشاءاللہ آج لگتا ہے جو شوہر کے بیویاں غیر مسلم تھے آج اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے رہا ہے اور شروع میں جو کرائٹیریا ہے لوگ اسے خود دہرا رہے بہن میں پھر سے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے ہاں آپ مانتے ہیں کہ خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں جی ہاں آپ مانتے ہیں کہ بت پرستی غلط ہے ہاں مورتی پوجا غلط ہے غلط ہے آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے جی ہاں ماشاء اللہ آپ کو کوئی بھی اسلام قبول کرنے کی زبردستی کر رہا ہے جی نہیں بہن آپ کی کتنے سال پہلے شادی ہوئی میری شادی کو 15 سال ہوئے ماشاء اللہ 15 سال سے شوہر آپ کے ساتھ کوشش کر رہے ہاں کوشش ماشاء اللہ 15 سال کے بعد اس کی کوشش کا آج آپ کو پھل نظر آ رہا ہے کہ اکیلے میں نے سارے مجمع میں لاکھوں کے مجمع کے سامنے آپ شہادت دینا چاہتی ہے انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا اور آپ اسے دہرائیے آپ کو کوئی بھی زبردستی کر رہے اسلام قبول کرنے کے لیے جی نہیں کوئی بھی زبردستی نہیں کوئی بھی دباؤ نہیں نہیں کسی کا دباؤ نہیں آپ کے شوہر کی طرف سے کوئی دباؤ جی نہیں آپ کو کوئی وارننگ نہیں دی آپ کے شوہر نے نا جی شادی نہیں کروں گی تو طلاق دے دوں گا جی نہیں کوئی وارننگ نہیں میں اپنی مرضی سے ایک اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں ماشاء اللہ میں عربی میں کہوں گا اور آپ اسے دہرائیے اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو انا انا محمدن محمدن عبدہو عبدہو ورسولہو ورسولہو میں شہادت دیتی ہوں میں شہادت دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم اس کے پیغمبر اور بندے ہیں ماشاءاللہ مسلمان ہو چکی ہے اور اللہ آپ کو جزائے خیر دے اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ اسلام کے بارے میں اور پڑھیے قرآن مجید کا ترجمہ پڑھیے اور اس کے اوپر عمل کیجیے قرآن مجید انسانیت کے لیے سب سے بہترین کتاب دنیا میں ہے ساری دنیا میں سب سے بہترین کتاب ہے قرآن مجید ہدایت کے لیے آپ اس کا ترجمہ پڑھیے اور اس کے اوپر عمل کے لیے انشاءاللہ میں دعا کروں گا کہ اللہ آپ کو اس جہاں اور آخرت میں بھی انشاءاللہ جنت فرمائے انشاءاللہ اور میرا ایک سوال ہے جی تاکہ میں اسلام قبول کی ہوں تو مجھے اسلام کے طریقے نکاح کرنا پڑے گا کیا مہم کا اہم سوال ہے کیا آپ نے اسلام قبول کر چکے ہیں تو کیا اسلام کے طریقے سے نکاح کرنے پڑے گا بے شک کیونکہ پہلے آپ نے کیسے نکاح کیا میں جانتا نہیں ہوں لیکن اگر صحیح طریقے سے جس طریقے سے نکاح کرنا چاہیے نہیں کیا آپ کو کرنا پڑے گا اور ایک چیز ضرورت ہے آپ کے شوہر ہونے والے شوہر یا شوہر کو مہر دینے پڑے گا آپ کا فائدہ ہے آپ مہر پوچھ سکتی ہے کہ آپ کے شوہر یا آپ کے ہونے والے شوہر سے کیا مجھے 1 لاکھ مہر جو ہو سکتا ہے آپ 2 لاکھ پوچھ سکتے ہیں مجھے پتا نہیں کیا طاقت ہے آپ کے شوہر کی 5 لاکھ بھی پوچھ سکتی ہے مہر پوچھ سکتے ہیں یہ آپ کا حق ہے کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 4 کہ شادی کے وقت اپنی ہونے والی بیوی کو ایک تحفہ دو جسے کہتے ہیں مہر شادی کے لیے نکاح کے لیے فرض ہے اور آپ کو اسلامک طریقے سے شادی کرنے پڑے گا اور انشاءاللہ کوشش کرو کہ جتنی بھی آپ جانکاری رکھتے اسلام کے بارے میں اس کے لحاظ سے آپ اور آپ کے شوہر اس کے اوپر انشاءاللہ اپنی زندگی بسر کرے بہت دان سے کوشچن جی